السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو دوستو آپ کا میں ویلکم کرتی ہوں اپنے اس چینل قصہ پارینہ میں, اور آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں پلیز ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی, تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ سید الانبیاء نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے. ایک عرابی کو اپنے آگے طواف کرتے ہوئے پایا جس کی زبان پر یا کریم کی صدا تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پیچھے سے یا کریم پڑھنا شروع کر دیا. وہ عرابی رکنے یمانی کی طرف جاتا تو پڑھتا یا کریم, سرکار دو عالم بھی پیچھے سے پڑھتے یا کریم. وہ عرابی جس سمت بھی رخ کرتا اور پڑھتا یا کریم, سرکار بھی اس کی آواز سے آواز ملاتے ہوئے پڑھتے یا کریم. اس شخص نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے روشن چہرے والے, اے حسین قد والے, اللہ کی قسم اگر آپ کا چہرہ اتنا روشن اور عمدہ قد نہ ہوتا تو میں آپ کی شکایت اپنے محبوب نبی کی بارگاہ میں ضرور کرتا کہ آپ میرا مذاق اڑاتے ہیں. سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا کہ کیا تو اپنے نبی کو پہچانتا ہے؟ عرض کیا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم ایمان کیسے لائے؟ عرض کیا بن دیکھے ان کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کیا, مانا اور بغیر ملاقات کے میں نے ان کی رسالت کی تصدیق کی. آپ نے فرمایا مبارک ہو, میں دنیا میں تیرا نبی ہوں اور آخرت میں تیری شفاعت کروں گا. وہ شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں گرا اور بوسے دینے لگا. آپ نے فرمایا میرے ساتھ وہ معاملہ نہ کر جو عجمی لوگ اپنے بادشاہوں کے ساتھ کرتے ہیں. اللہ نے مجھے متکبر و جابر بنا کر نہیں بھیجا, بلکہ اللہ نے مجھے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے. راوی کہتے ہیں کہ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلام فرمایا ہے اور فرماتا ہے کہ اس شخص کو بتا دے کہ ہم اس کا حساب لیں گے. اس شخص نے کہا یا رسول اللہ, کیا اللہ میرا حساب لے گا؟ فرمایا ہاں, اگر وہ چاہے تو حساب لے گا. عرض کیا کہ اگر وہ میرا حساب لے گا تو میں اس کا حساب لوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تو کس بات پر اللہ سے حساب لے گا؟ اس نے کہا کہ اگر وہ میرے گناہوں کا حساب لے گا تو میں اس کی بخشش کا حساب لوں گا. میرے گناہ زیادہ ہیں کہ اس کی بخشش؟ اگر اس نے میری نافرمانیوں کا حساب لیا تو میں اس کی معافی کا حساب لوں گا. اگر اس نے میرے بخل کا امتحان لیا تو میں اس کے فضل و کرم کا حساب. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سب سننے کے بعد اتنا روئے اتنا روئے کہ ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی. پھر جبرائیل علیہ السلام آئے, عرض کیا اے اللہ کے رسول, اللہ سلام کہتا ہے اور فرماتا ہے کہ رونا کم کریں, آپ کے رونے نے فرشتوں کو تسبیح و تحلیل بھلا دی ہے. اپنے امتی کو کہیں نہ وہ ہمارا حساب لے نہ ہم اس کا حساب لیں گے, اور اس کو خوشخبری سنا دیں, یہ جنت میں آپ کا ساتھی ہوگا.